ہمارے حوالہ سے نمائندہ مشرق غلام مجتبہ کمبو کے مطابق الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام دار ارکم اسکول دار والا میں پری آئی کیمپ کا کامیاب انعقاد کیا گیا۔ پری آئی کیمپ میں ڈاکٹر علی اکبر احسان نے خدمات سر انجام دی، جہاں سینکڑوں مریضوں کا مفت چیک اپ کیا گیا اور ادویات فراہم کی گئیں۔ پری آئی کیمپ کے کامیاب انعقاد کے لیے چودھری ریاض محمود، چودھری بلال گرو، چودھری امین گرو اور دیگر نے شرکت کی اور بھرپور کردار ادا کیا۔ پری آئی کیمپ سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے داریاں والا و گردنوا سمیت دور دراز کے گاؤں سے لوگوں نے بھرپور شرکت کی۔ پری آئی کیمپ کے منتظمین نے سٹی پریس کلب داریاں والا کو جاری کیے گئے اپنے مشترکہ بیان میں کہا کہ آئندہ بھی داریاں والا میں پری آئی کیمپ کا انعقاد کیا جائے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں، جبکہ عوام کی جانب سے بھی الخدمت فاؤنڈیشن کی طرف سے لگائے گئے فری آئی کیمپ کو خوب سراہا جا رہا ہے۔